अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ उदा हाशमी। आप मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के मसाइल जब से मुल्क आज़ाद हुआ है तब से मौजूद हैं। 77 सालों से कोई ना कोई नई पॉलिसी इंट्रोड्यूस हो रही है, ऑपरेशंस एग्जीक्यूट किए जाते हैं, उसमें पब्लिक की सपोर्ट डिमांड होती है और ये कहा जाता है कि जी इस दफ़ा तो हमने मुल्क के अंदर से दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ के रख देना है, कम्प्लीटली इरेडिकेट कर देंगे हम इस प्रॉब्लम को। बट स्टिल हालात सेम रहते हैं, थोड़े अरसे के बाद जो है वर्स हो जाते हैं। क्या गवर्नमेंट की अथॉरिटीज़ की एफर्ट्स में कमी है? क्या उसके अंदर बेहतरी आने की ज़रूरत है? क्या इंटेंट में कमी है? क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के हालात ये हैं कि तमाम सूबों में सूरत हाल बदतर हो गई है। अभी बलूचिस्तान में आईडी करके पंजाबियों को ऑन स्पॉट गोली मार देते हैं। यही हालात खैबर पख्तूनख्वा में बनते नज़र आ रहे हैं कि जी कल को वहाँ पर कोई पंजाबी स्पॉट होता है और उसके आईडी कार्ड के ऊपर अनफॉर्चुनेटली पंजाबी लिखा हुआ वो देखते हैं तो उसी वक्त उसको गोली मार दी जाएगी। बात पंजाबी की, बलोची की या पठान की यहाँ पर नहीं हो रही है। बात ये हो रही है कि आप लोग कलेक्टिव जो है वो बेनिफिट की तरफ जाएं या कलेक्टिव फॉल की तरफ जाएंगे। अभी अगर बलोच पंजाबियों को टारगेट करते हैं या पंजाब अगर रिटेलिएशन की तरफ आ जाता है, वायलेंस की तरफ जाता है, तो उसका जो ड्रॉबैक है, उसके जो डैमेजेस हैं, उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं, वो पूरी स्टेट को कलेक्टिवली भुगतने पड़ेंगे। लेकिन इस वक्त ये चीज़ क्लियर हो गई है कि मुल्क के अंदर चाहे वो फॉरेन फोर्सेस हैं या आपके मुल्क की अपनी लीडरशिप की जो है इनकॉम्पिटेंसी है, वो इन चीज़ों के ऊपर फोकस कर रही है कि किसी तरीके से जो है ना तमाम प्रोविंसेस को एक दूसरे से दूर कर दिया जाए, एथनिक क्राइसिस को वर्स कर दिया जाए। क्योंकि जी पाकिस्तान को अभी तक तो और किसी चीज़ से इतना डैमेज नहीं हो सका। बाहर की यूएस आ गया जी, अफगान जो है वो भी टारगेट कर देते हैं आजकल। इंडिया वो आपका शुरू से दुश्मन है लेकिन स्टिल पाकिस्तान स्टैंड करता है। आपकी इकोनॉमी वर्स है, आपके ऊपर जो हुकूमत है वो लीगल मैंडेट के थ्रू नहीं आई है। इमरान खान की एक बहुत बड़ी पार्टी वो डिसमेंटल करके उसके लीडर को जेल में डाला है, बट स्टिल पाकिस्तान जो है वो खड़ा है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता पाकिस्तानियों के, अगर आप जो है वो पैशन की बात करें, उनकी लॉयल्टीज़ की बात करें, वो स्टिल उनके मुल्क के साथ है। तो इन हालात में ऐसा क्या किया जाए कि इस मुल्क की करेंसी को तो हमने बर्बाद कर दिया है, इकोनॉमी बर्बाद कर दी है, इनके लोगों को हमने होपलेस करने की तमाम कोशिशें कर ली हैं, तो चलें जी अब हम जो है ये काम करते हैं कि इनके लोगों को आपस में लड़वा देते हैं। क्योंकि अभी तक तो हम इनको कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय करने में नाकाम रहे हैं, तो ये खाना जंगी में जब जाएंगे ये एक दूसरे का सर फाड़ देंगे और हमारा काम जो है ना और आसान हो जाएगा। अभी हुकूमत की तरफ से ये बयान दिया गया है, शहबाज शरीफ की तरफ से, वज़ीर आज़म है आपके, कि जी दहशतगर्दों की तरह इन मामलात को अब ट्रीट किया जाएगा। बलूचिस्तान में पंजाबियों को जिस तरीके से मारा गया है, जिस तरीके से एक अटैक था जिसमें फोर्सेस के लोग भी मरते हैं, तो अब हम जी दहशतगर्दों की तरह इनको ट्रीट करेंगे, इन लोगों के साथ डील करेंगे और कोई मुज़ाकरात, कोई बात इनके साथ नहीं होगी। इस मामले में सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो ये है कि एक तो गवर्नमेंट का और अथॉरिटीज़ का सबसे मेन फोकस स्टिल एक ही है और वो है जी इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और जी इन लोगों को कंटेन करना, इमरान खान को जेल में किस तरीके से हमने और ज़्यादा जो है वो ब्रेक करने की कोशिशें करनी है, ये स्टिल इनका मेन फोकस है। और दूसरी बात ये है कि वज़ीर आज़म की तरफ से इंतहाई गैर जिम्मेदार स्टेटमेंट का आना इंतहाई सेंसिटिव टॉपिक के ऊपर, जिसमें वो ये कहते हैं कि जी अब हम बलोचिस्तान को, बलोच में रहने वाले इन एक्सट्रीमिस्ट को बिल्कुल ऐसे ही ट्रीट करेंगे जैसे किसी भी दहशतगर्द को ट्रीट किया जाता है, इनके साथ उसी ज़ुबान में अब बात होगी। ये अंडरस्टैंड किए बगैर ऐसी बात करना कि बलोचिस्तान कोई आम एरिया नहीं है, ये एक ऐसा सूबा है आपका जो एक तो ज़रूरी तो है, आप अपना कोई भी लैंड लूज़ नहीं कर सकते। इस एरिया में जो आम शहरी हैं, जो यहाँ पर रहने वाले बलोच हैं, वो आप लोगों की पुअर पॉलिसीज़ की वजह से सफ़र करते आ रहे हैं, डेकेड से सफ़र कर रहे हैं और इस वक्त उनका माइंड सेट इस तरह का हो गया है कि उसको लेके इंडिया फंडेड, ईरान फंडेड जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, वो अपनी सियासत उसके ऊपर चमका रही हैं। वो इन लोगों के ऊपर फीड ऑन कर रहे हैं, वो इन लोगों को जो है इस्तेमाल कर रहे हैं, इन लोगों की जो सफरिंग है, इन लोगों की जो पेन है, वो अपने हक में उसको इस्तेमाल करते हुए इन्हीं लोगों को आपके अगेंस्ट खड़ा होने पर मजबूर कर चुके हैं। मजबूर कर नहीं रहे, ये ऑलरेडी आपके सामने खड़े हैं जितने भी बलोच इस वक्त बलोचिस्तान में रहते हैं, और इसकी गलती स्टेट की पॉलिसीज़ के ऊपर जाती है। ऐसे लोगों को अगर आप दहशतगर्दों की तरह ट्रीट करेंगे तो खैबर पख्तूनख्वा को तो आप दूर कर रहे हैं इस वक्त, बलूचिस्तान आपसे ऑलरेडी दूर है। बलूचिस्तान के लिए नेक्स्ट स्टेप यही रह जाता है कि आप इसको इंतहाई सेंसिटिव बना के आप इसको जो है वो ब्रेक करने की पोजीशन के ऊपर ले जाएं, आप जो एनिमी पावर्स हैं उनको खुश करने की पोजीशन के ऊपर आप जो है इन मामलात को ले जाएं। तो अगर इस वक्त आप फोर्स का इस्तेमाल बलूचिस्तान पे बलोच लोगों के ऊपर स्टिल करेंगे, जो भी ऑलरेडी होता रहता है, तो उसके रिजल्ट में ये नहीं होगा कि जी वो दब जाएंगे और कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इससे सिर्फ ये मामलात होंगे कि लोग आपके अगेंस्ट और ज़्यादा जो है वो सवेयर इमोशंस रखना शुरू हो जाएंगे, वो और ज़्यादा स्टेट के अगेंस्ट खड़ा होना शुरू हो जाएंगे और मुल्क फिर टूटने की तरफ लेकर जाने के लिए जितने भी आपके आसपास दुश्मन ममालिक मौजूद हैं
وہ ایکشن میں آ جائیں گے, بجائے اس کے کہ آپ بلوچستان کے بارے میں اس طریقے سے بات کریں کہ جی ہم بلوچ عوام کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم ان دہشت گردوں سے آپ کو بچائیں گے, آپ ہمارا ساتھ دیں. کیونکہ ریالٹی یہ ہے کہ بی ایل اے جیسی جو ایک ملیٹنٹ گروپ, جو دہشت گرد گروپ ہے, اس کو بھی کچھ بلوچ لوگ جو عام شہری ہیں, جو پاکستانی ہیں, لیکن انہوں نے انتہائی سفر کیا ہے آپ لوگوں کی پالیسیز کی وجہ سے, وہ ایسے ملیٹنٹ گروپس کو شیلٹر دیتے ہیں, سپورٹ کرتے ہیں آپ ہی کی آرمی کے اگینسٹ. کیوں؟ کیونکہ آپ لوگوں نے ان لوگوں کو کبھی ان کے رائٹ نہیں دیے. تو جب تک حکومت, آپ جو ہماری اتھارٹیز ہیں, وہ یہ ریئلائز نہیں کرتی کہ یہ صوبہ ایگزسٹ کرتا ہے, اس کی ایک ضرورت ہے, اس کو جب تک آپ اویئرنیس نہیں دیں گے, جب تک آپ ان کے لوگوں کو جو ہے رائٹس نہیں دیں گے اور الگ نہیں کریں گے کہ جی یہ دہشت گرد سائڈ ہے اور ان لوگوں کو ہم نے الاؤ نہیں کرنا کہ یہ عام بلوچ کی جو سفرنگ ہے اس کو استعمال کر سکیں, تو تب تک آپ بلوچستان جیسے صوبے کے اندر بہتری نہیں لا سکتے. تب تک آپ لوگوں کی پور پالیسیز کا جو ہے وہ کانسیکوینسز ہیں وہ پنجابی بھگتتے رہیں گے. پنجابیوں کے تب تک آئی ڈی چیک ہو کے ان کو گولیاں جو ہیں وہ ماری جاتی رہیں گی, اور یہی حالات آپ لوگ اس وقت اپنی پالیسیز کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں بنا چکے ہیں. بہرحال جی یہ انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے, یہ معاملات بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہے کہ اچھا جی اس نے دہشت گردوں کا حملہ کر دیا ہے تو اب ہم اس کو جو ہے نا آپریشن کریں گے اور ان ساروں کو اڑا کے رکھ دیں گے. نو, دس از ناٹ دا سولوشن ان بلوچستان, اینڈ انفارچونیٹلی اس وقت تو خیبر پختونخوا کے اندر بھی یہ سولوشن نہیں رہ گیا. بغیر تھوٹفلنس کے اسٹیٹمنٹ دینے کے بعد جو فوکس ہے وہ عمران خان کے اوپر اس طریقے سے ہے کہ عمران خان اڈیالہ جیل میں گفتگو کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرے جو پریزن سیل ہے اس کو جتنا انکمفرٹیبل بنا سکتے ہیں ان لوگوں نے اس کو بنایا ہے. ہاٹ ایز اوون, انتہا سے زیادہ گرم جو ہے وہ میرا روم رکھا جاتا ہے. اس کے بعد جو ہے ان کے کھانے کو چیک کرنے کے لیے جو ٹیم موجود ہے, جو وہاں پر کانسٹیبل موجود ہے, جو یہ چیک کرتا ہے کہ کہیں اس کے اندر پوائزن تو نہیں ہے, زہر تو نہیں ہے ان کے کھانے میں, اس کو 4 دفعہ بدل چکے ہیں. اس کے بعد بشرا بی بی کے کمرے کے اندر جو ہے چوہے موجود ہیں, اس کی کمپلین کی ہے, کوئی نہیں سنتا. محسن نقوی کو جو ہے جس طریقے سے انہوں نے دبئی میں پراپرٹی رکھی ہے اور کس طرح وہ کرکٹ کو اور سیکیورٹی کے معاملات کو برباد کر رہے ہیں, اس کے اوپر عمران خان نے بات کی. فیئر مینڈیٹ سے متعلق بات کی, کرکٹ کو جو ہے بہتر کس طرح کرنا ہے, ایک واحد سپورٹ ہے جس کو پاکستان کی عوام دیکھتی ہے, اس کو انہوں نے ایڈریس کیا. تو ان حالات میں معاملات یہی نظر آتے ہیں کہ حکومت کے دماغ میں سب سے امپورٹنٹ بندہ سٹل عمران خان صاحب ہی ہیں. ملک میں دہشت گردی کے مسائل سب سے ٹاپ پرائیورٹی کے اوپر سٹل موجود نہیں ہیں, بلکہ اس وقت 8 ستمبر کا جو پروٹیسٹ کال ہے پی ٹی آئی کی, ایک گرینڈ قسم کی پروٹیسٹ کال ہے, کیونکہ 22 اگست کی کینسل کی تھی اور اس کو لے کے بڑی کنٹروورسی بن گئی تھی. تو ابھی 8 ستمبر کو انہوں نے تمام اپنی جو ایفرٹس ہیں نا وہ ڈال دینی ہے اس کے اوپر, اور زبردست سا کراؤڈ اکٹھا کریں گے اور جلسہ کر کے دکھائیں گے, جس حکومت کو بھی لگ پتہ جائے گا. اب اس میں ایک تو کنٹروورشل سائڈ یہ موجود ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ خود میرے پاس آئی تھی اور اس نے آ کر مجھ سے کہا تھا کہ جی انارکی ہونے کا خطرہ ہے, ایک ریلیجس اسپیکٹ موجود ہے, سپریم کورٹ کا بہت بڑا فیصلہ ہے, تو آپ اس دن جو ہے نا جلسہ کینسل کر دیں. اور علی امین گنڈا پور نے پھر عمران خان سے بات کی, اور عمران خان کے جو الفاظ تھے وہ یہ تھے کہ جی ابھی 9 مئی جیسا کوئی واقعہ ہونے کے خطرات موجود ہیں اس 22 اگست کے ہمارے جلسے کے اندر. یہ ایک ریلیجس جو ہے کیس کی وجہ سے اس کی سینسٹیوٹی بھی ہے, تو ہم اس جلسے کو کینسل کرتے ہیں, اور میں نے خود اجازت دی تھی. اب بات یہ ہے کہ ایک طرف حکومت کہتی ہے انارکی ہونے کا خطرہ ہے, عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ 9 مئی جیسا واقعہ جو ہے وہ ہونے کا خطرہ موجود تھا. یعنی کہ کیا انڈائریکٹ طریقے سے اس حکومت نے, اس رجیم نے یہ ایکسیپٹ کیا ہے کہ 9 مئی بھی ایک انارکی پھیلانے کا واقعہ تھا, اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا ایکچوئل میں کوئی رول نہیں تھا, اس کو پھنسانے کے لیے ان کے ایک نارمل پروٹیسٹ کو جو ہے دہشت گردوں کی طرح کا ایک حملہ بنا دیا گیا تھا, جس میں فیض حمید نے جو بھی چیزیں استعمال کی, فیض حمید کے تو ابھی تک ثبوت بھی جو ہے وہ سامنے آ گئے ہیں. تو کیا عمران خان کو سچ میں پھنسائے جانے کی 9 مئی جیسے واقعے میں حکومت نے اس کا کنفیشن کر لیا ہے؟ تو بہرحال پاکستان کی رولنگ ایلیٹ کی جو پرائیورٹیز ہیں ان میں سب سے ٹاپ پہ پولیٹیکل انٹرسٹ ہیں, سیاسی مفادات ہیں, ملک کے نہیں بلکہ ان کے خود کے. ان کے دماغوں میں یہ نہیں چلتا کہ کس طرح ہم نے ملک میں انویسٹمنٹ لے کر آنی ہے, کس طرح اکانومی بہتر کرنی ہے, ملک کی سیکیورٹی بہتر کرنی ہے, عوام کو پروٹیکٹ کس طریقے سے کرنا ہے, بلکہ ہم نے اپنی سیٹ کس طرح پروٹیکٹ کرنی ہے, ہم نے ایسا کیا کرنا ہے, کس طرح سسٹم مینیپولیٹ کرنا ہے, تمام سسٹم دھرم برم کرنا ہے کہ ہمیں ایکسٹینشن مل جائے, ہم زیادہ لمبے عرصے کے لیے اس کرسی کے اوپر بیٹھ کے رول کر سکیں, اپنی چلا سکیں. ایسا کیا کیا جائے, یہ ہے جی ان کے دماغوں میں چلنے والی سب سے امپورٹنٹ جو پرائیورٹیز ہیں. اور اس میں جو ہرڈل ہے وہ عمران خان صاحب ہیں. تو عمران خان صاحب کو ایریڈیکیٹ کرنے کی, ڈسمنٹل کرنے کی, ویک کرنے کی بھی تمام چیزیں جو ہے نا وہ ان کے دماغوں میں چلتی رہتی ہیں. پاکستان میں
دہشت گردی کے مسائل میں ابھی شہباز شریف صاحب کی طرف سے جس طریقے سے کہا گیا تھا کہ ہم جی جو سبز حلالی پرچم کو مانتا ہے صرف اس سے بات کریں گے، جو نہیں مانتا اس سے کوئی بات نہیں ہوگی، تو آپ بلوچستان کے لوگوں سے جن کو آپ سپریس کر کے رکھتے ہیں، آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان کی تمام لائلٹیز آپ کے ساتھ لائے کریں، خاص طور پہ جب آپ کے بارڈرز کے اوپر دشمن ممالک ان کی فورسز بیٹھی ہیں، ان کے فنڈڈ لوگ آپ کے ملک کے اندر منور کر رہے ہیں، اور اس طرح منور کر رہے ہیں کہ پنجاب جیسے صوبے کے اندر بھی را کے ان نون گن مین کسی فارمر بریگیڈیئر کو گولی مار دیتے ہیں، کسی بھی خالستان کے لیڈر کو گولی مار دیتے ہیں. تو آپ اس لحاظ سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کی اتھارٹیز کا فوکس سیکیورٹی کے لحاظ سے کتنا ویک ہے، کتنا ڈسٹورٹڈ ہے، کتنا زیادہ پولیٹیکلی انفلوئنسڈ ہے. ان لوگوں کی تمام سوچ صرف یہاں کر ختم ہو جاتی ہے کہ ہم نے اپنی کرسی کس طرح بچانی ہے، اور اس میں جی عمران خان ہرڈل بنتا ہے تو عمران خان کو کس طرح ہم نے جو ہے نا سارے سین سے نکال کے باہر پھینکنا ہے. ابھی تک کے لیے نیوز میں اتنا ہی ہے. اگر آپ نے چینل کو فالو نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. اللہ حافظ.